बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। 13 दिसंबर हफ्ते का दिन, ताज़ा तरीन खबरें, इत्तलात और तबसरे, पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं जायज़ा। हमारे हुक्मरानों के लिए जो ऑलरेडी नाजायज़ हैं उनके लिए कोई अच्छी खबरें नहीं आ रही। खबर रावलपिंडी वाले हैं, इस्लामाबाद वाले हैं या फिर लाहौर वाले हैं। पहली खबर है, वज़ीर आज़म जाली फार्म 47 के शहबाज शरीफ साहब तुर्कमानिस्तान का दौरा मुकम्मल करके वतन वापस पहुँच गए और सरकारी इत्तला के मुताबिक वज़ीर आज़म साहब ने तुर्कमानिस्तान में आलमी अमन फोरम में शिरकत की और वहाँ पे वज़ीर आज़म ने तुर्कमानिस्तान ईरान के सदर से दो तरफ़ा मुलाकातें की और रूसी सदर और तुर्क सदर से गैर रस्मी मुलाकातें की। ये तो है सरकारी ऐलान। और उसके बाद कल अचानक सोशल मीडिया पे दो वीडियोस वायरल हो गई। एक वीडियो में जनाब शहबाज शरीफ साहब और उनके साथ इसहाक डार साहब हैं और पाकिस्तानी वफद है, उनको एक हॉल से निकाला जा रहा है और वो वहाँ से निकलकर दूसरे हॉल की तरफ बढ़ रहे हैं और फिर वहाँ पे जाते हैं तो वहाँ पे तवील इंतज़ार उनको करना पड़ रहा है और वहाँ पे दूसरी सीट जो कि रूसी सदर की थी वहाँ पे कोई भी नहीं है और पाकिस्तानी वफद जो है वो इंतज़ार कर रहा है। यह खबर पहले RT इंडिया ने रिपोर्ट की और सोशल मीडिया पे और ट्वीट किया गया और दोनों तस्वीर जो हैं, दोनों वीडियोस जो हैं वो दिखाई गई। आप ये इस वक्त साइड पे विंडो पे आप ये देख भी रहे हैं कि एक विंडो में शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो आ रहे हैं, एक हाल से निकल रहे हैं और दूसरे हाल की तरफ बढ़ रहे हैं और उसके बाद जो अगली वीडियो है उसमें वो बैठे हैं और एक दूसरे की तरफ देख रहे हैं और फिर वहाँ से भी कुछ देर के बाद निकल आते हैं। RT इंडिया ने इसको रिपोर्ट किया और बताया कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब के साथ कोई एम्बैरसिंग सिचुएशन क्रिएट हुई और उनको 40 मिनट तक इंतज़ार करवाया गया और 40 मिनट तक वो मुलाकात उनके लिए नहीं आई जनाब रूसी सदर की, प्यूटन की। उसके बाद फिर ये जो वीडियो है ये डिलीट कर दी गई और RT इंडिया का चैनल है और वहाँ से वह डिलीट हो गई और सोशल मीडिया से, और लेकिन अदरवाइज मौजूद है। फिर हमने एक और देखा, फिर एक और है नेक्स्टा का एक जनाब नेक्स्टा को हमने देखा तो वो था लार्जेस्ट ईस्टर्न यूरोपियन मीडिया और इसके फॉलोअर्स हैं 1.2 मिलियन। फिर वहाँ पे ये सारी की सारी खबर और वीडियो वहाँ पे मौजूद थी और उन्होंने भी जो बात लिखी उसमें यह कहा कि पुतिन ने एटमी ताकत के लीडर के साथ कोई अच्छा सलूक नहीं किया और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शरीफ ने खुद को एक अजीबो गरीब सूरत हाल में पाया और पुतिन से मुलाकात के लिए 40 मिनट से ज़्यादा इंतज़ार करना पड़ा। जब वो इंतज़ार करते करते थक गए तो वो गैर मुतवक्के तौर पर उस कमरे में दाखिल हो गए जहाँ पुतिन पहले ही उर्दवान से बातचीत कर रहे थे। तो ये खबर आई और इसके बाद एक सोशल मीडिया पे बहस चल रही है और उसके हामी और मुखालफिन नज़र आ रहे हैं। लेकिन ये वीडियो डिलीट कैसे हुई और लेकिन RT इंडिया ने ये वीडियो डिलीट कर दी लेकिन नेक्स्टा ने ये वीडियो डिलीट नहीं की। तो अगर तो अप्रोच किया गया है भारतीय हुकूमत को, मोदी सरकार को, तो फिर तो हो सकता है या फिर RT वालों को सब अप्रोच किया होगा कि ये वीडियो डिलीट कर दें क्योंकि ये हमारे लिए एम्बैरेसिंग है। तो बहरहाल लेकिन ये वीडियो मौजूद है। तो सूरत हाल सिंपल सी इतनी है कि हर तरफ जहाँ भी जाते हैं मौसूफ अगर प्रेसिडेंट ट्रंप से मिलते हैं तो वहाँ पे बूट पॉलिश की वजह से आपको पता है उन्होंने कितना एम्बैरस किया था प्रेसिडेंट ट्रंप ने और सारी दुनिया के सामने कहा था जो अंदर में तारीफ़ें कर रहे थे वो ज़रा यहाँ पे सारी दुनिया को बताओ। तो ये तो है शहबाज शरीफ साहब का मामला, जिस तरफ जाते हैं एक नई दास्तान छोड़ आते हैं। अब इसमें कितनी हकीकत है और वाक़तन ये वाक़या जो है इसी तरीके से ही हुआ है तो अभी तक सरकारी ज़राए से कोई खबर नहीं आई। वज़ीर आज़म ऑफिस, वज़ीर आज़म हाउस की तरफ से कोई खबर नहीं आई। हाँ, अलबत्ता जो लाइक माइंडेड हैं वो ज़रूर बयान कर रहे हैं कि नहीं जनाब ये इंडिया का प्रोपेगेंडा है। तो बहरहाल देखते हैं मज़ीद चीज़ें आ जाएंगी सामने, ज़्यादा दूरी की बात नहीं है। अब आते हैं अगली खबर, वो है ख़ास तौर पे IMF ने एक और
چارج شیٹ جاری کر دی ہے، وہ بہت ضروری ہے بتانا۔ اور آئی ایم ایف نے قسط تو دے دی، پہلے تو آئی ایم ایف نے ایک پرچہ جاری کیا تھا، وہ فرد جرمی تھی کہ پاکستان میں 5300 ارب روپے کی کرپشن، اور اس کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان میں بیڈ گورننس ہے، کرپشن عروج پہ ہے، اور اصلاحات کا کہا تھا، قسط بھی روک لی تھی۔ لیکن اس کے بعد مذاکرات ہوئے، اور مذاکرات کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ شرائط ہیں، یہ ٹرم اینڈ کنڈیشنز یہ ہیں۔ پھر سٹاف لیول ایگریمنٹ ہوا، اور اس میں ان تمام شرائط کو تسلیم کر لیا گیا۔ وہ شرائط بڑی خطرناک ہیں، اور اس میں وہ ساری باتیں تسلیم کی جا رہی ہیں، کیونکہ اس میں SIFC جو کہ بہت ہی زبردست سرمایہ کاری کے لیے اسپیشل کونسل بنائی گئی تھی، اور جس کے روح رواں تھے جناب فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب، اس کو بھی انہوں نے دائرہ اختیار کو محدود کر دیا ہے آئی ایم ایف نے۔ پہلے ذرا بات کرتے ہیں کہ معاملہ ہے کیا۔ یہ اس کو عالمی ذرائع ابلاغ بھی رپورٹ کر رہے ہیں۔ پاکستان میں یہ ذرا رپورٹ ٹیلی ویژن چینل پہ اس طرح سے ڈسکس نہیں ہو رہا جیسے کہ ہونا چاہیے، جبکہ اس رپورٹ کے آنے کے بعد اگر یہ تمام شرائط مان لی جاتی ہیں، کیونکہ 1.2 ارب ڈالر کی قسط جو ہے وہ جاری ہو گئی ہے، اور وہ اپروو بھی ہو گئی تھی، جاری کرنے کا فیصلہ بھی ہو گیا تھا، تو لیکن انہوں نے کہا ہے کہ SIFC مراعات جو ہے وہ جو تجویز نہیں کرے گی۔ SIFC کوئی کسی قسم کا اسپیشل انیشیٹو نہیں دے گی، کوئی اسپیشل جو ہے وہ انسینٹیو نہیں دے گی، یہ کہا گیا ہے SIFC کے بارے میں۔ تو کچھ شرائط انہوں نے مزید رکھی ہیں۔ پاکستان نے قرض پروگرام کے لیے توانائی، مالیاتی سماجی شعبے، اسٹرکچرل، مانیٹری اور کرنسی سے متعلق IMF کی 23 شرائط مان لی ہیں، اور یہ مہتاب حیدر صاحب اور تنویر ہاشمی صاحب جو ہیں وہ اس کو رپورٹ کر رہے ہیں۔ 23 شرائط مان لی ہیں، تب جا کے یہ قسط ملی ہے۔ اور اس پاکستان نے جو ایگریمنٹ حکومت نے تسلیم کیا ہے کہ ترقیاتی اسکیموں میں کمی لائی جائے گی، اور کھاد اور کیڑے مار ادویات پر ایکسائز ڈیوٹی میں 5% اضافہ کیا جائے گا، اور اعلیٰ قیمت والی میٹھی اشیاء پر ایکسائز ڈیوٹی متعارف کرانا اور منتخب اشیاء کو معیاری شرح پر منتقل کر کے سیلز ٹیکس کی بنیاد پر وسیع کرنا شامل ہے۔ اب اس میں جو سب سے بڑا آنے والا ہے وہ آنے والا ہے کسانوں پر بوجھ آنے والا ہے، اور کسانوں پہ بوجھ آئے گا تو ظاہر ہے فصل کی لاگت بڑھ جائے گی، فصل کی لاگت بڑھے گی تو اس کی قیمت بھی بڑھانی پڑے گی، اور جب اس کی قیمت بڑھے گی تو انڈرسٹوڈ ہے کہ پھر معاملات جو ہیں وہ مہنگائی کی طرف جائیں گے۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ مہنگائی کا ایک طوفان لے کر آ رہا ہے۔ یہ جو شرائط ہیں IMF نے کہی ہیں، 40,000 بڑے جو ہمارے ہیں دکاندار اور کاروباری لوگ، ان کے لیے وہ کہتے ہیں کہ پوائنٹ آف سیل پر سسٹم نصب کیا جائے کہ وہ کتنا کماتے ہیں اور کتنا آگے دیتے ہیں، اور اس کے لیے کافی لڑائی چل رہی ہے، اور ابھی تک اس پہ کامیاب نہیں ہو پا رہے۔ اور اس کے ساتھ سب سے بڑی بات ہے کہ توانائی کے شعبے میں تمام صوبوں نے بجلی گیس پر کوئی نئی سبسڈی نہ دینے سے اتفاق کیا ہے۔ یہ بھی توانائی کے شعبے میں، یعنی کہ بجلی اور گیس، وہ کوئی اگر سبسڈی ملتی تھی وہ نہیں ملے گی، اور اس کے بعد اگلا کام آپ خود سمجھ جائیں کہ مہنگائی اگین، بجلی اور گیس جو ہے وہ مہنگی ہونے والی ہے، اور کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں دی جائے گی، یہ ایگری کیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے امپورٹنٹ ہے گندم کی خریداری اور دیگر جو ہماری اجناس ہیں، اس میں زرعی اجناس، اس میں انہوں نے کہا کوئی امدادی قیمت آپ مقرر نہیں کریں گے، اور درآمدات پر کسی قسم کی کوئی نئی ریگولیٹری ڈیوٹی متعارف کرانے سے بھی روک دیا ہے۔ اور SIFC جو سرمایہ کاری اسپیشل کونسل ہے، اس کے لیے انہوں نے کہا ہے کہ سرمایہ کاری کے لیے کسی قسم کی مراعات تجویز کرے گی، اور نہ ہی حکومت ٹیکس مراعات یا گارنٹی فراہم کرے گی، اور SIFC کے تحت آنے والی تمام سرمایہ کاری سٹینڈرڈ پبلک انویسٹمنٹ مینجمنٹ فریم ورک کے تحت ہونے کو یقینی بنایا جائے۔ یہ SIFC کا انہوں نے کر دیا ہے چیپٹر کلوز، اور جو اسپیشل کونسل بنائی گئی تھی اس کو IMF نے کہا ہے کہ یہ درست نہیں ہے۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ اسپیشل اکنامک زون بنانے یا دیگر زون بنانے اور ان زون کو کسی قسم کی مراعات دینے اور موجودہ مراعات کی تجویز سے بھی روک دیا ہے۔ اگلی جو سب سے امپورٹنٹ خبر ہے
वो पाकिस्तान में अभी तक रिपोर्ट नहीं हुई, वो है BBC ने रिपोर्ट की है। और उसमें उन्होंने बताया है कि जितने भी विफाकी मुलाजमीन हैं, विफाकी सरकारी मुलाजमीन जितने भी हैं, उन सब का जो है वो उनके असासाजात जो हैं वो ज़ाहिर किए जाएं। ये सबसे इम्पोर्टेंट इसमें है। ये BBC ने रिपोर्ट किया है और किसी ने रिपोर्ट नहीं किया कि नई शराइत आयद की गई हैं। आम आदमी के लिए तो मसला है ही है, लेकिन उसके लिए तमाम मुलाजमीन जो हैं, वफाकी सरकारी मुलाजमीन, वो सब अपने असासे जो हैं वो ज़ाहिर, वफाकी और सूबाई मुलाजमीन दोनों अपने असासाजात की तफसीलात जो हैं वो जारी करेंगे और आला सतही सरकारी, तमाम आला सतही सरकारी मुलाजमीन के असासाजात की तफसीलात शामिल होगी। और पाकिस्तान आइंदा बरस दिसंबर के इख्तिताम से पहले हुकूमती वेबसाइट पर आला सतही वफाकी और सूबाई मुलाजमीन के असासाजात की तफसीलात शाया करेगा। और इसका मकसद यह है जी कि उनके ज़राए आमदन और उनके जो असासाजात हैं उनको ज़रा चेक किया जाए, उनमें कितनी ममासलत है। अब वफाकी और सूबाई मुलाजमीन में तो सारे आते हैं जी। वफाकी मुलाजमीन में अब अगला सवाल है कि क्या हमारे जजेस और जर्नैल आएंगे? क्या जजेस और जर्नैलों के असासाजात जो हैं वो ज़ाहिर किए जाएंगे? ये है असल सवाल। जजेस के भी हो जाएंगे, जर्नैलों के, हमारी जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, जो फ़ौजी मुलाजमीन हैं, उनके लिए क्या होगा? ये असल में सवाल है और शायद आगे जाके इसमें कोई मसला भी बन जाए। फिर एक और कहा गया जी, करप्शन जो है वो हाई रिस्क पे है और 10 इदारों के लिए IMF ने कहा है कि आप एक्शन प्लान बनाएं। और 10 इदारे पाकिस्तान में ऐसे हैं जहां पे करप्शन उरूज पर है। और सबसे बढ़कर ये कि जो करप्शन रोकने वाले इदारे हैं वहां पे करप्शन है सबसे ज़्यादा। उसमें एंटी करप्शन है, उसमें FI है, उसमें NAB है। और इसके लिए उन्होंने कहा है कि जनाब IMF ने अपने स्टाफ लेवल जायजे में कहा है कि करप्शन और गवर्नेंस के हवाले से तरबियत करदा के लिए तैयार करदा रिपोर्ट की तरफ उन्होंने का इशारा किया है और कहा है कि असेसमेंट या रिस्क की तशखीस की बुनियाद पर वफाकी एहतसाब ब्यूरो या NAB को मरकजी जिम्मेदारी दी जाएगी। तो ये तो है मामला IMF का और जो शराइत आ रही हैं। अब ये आते हैं कि SIFC जिसको अब उन्होंने मक्कू ठप दिया है उसका, क्योंकि पहले भी इसकी कारकर्दगी ना होने के बराबर है, बल्कि है ही नहीं कारकर्दगी, लेकिन उसकी तशहीर बहुत की गई थी और उसकी अम्ब्रेला में बहुत सारे उल्टे काम भी किए गए हैं। तो इसका मेरे सामने खबर पड़ी है कि $100 अरब की सरमायाकारी का वादा किया गया था, लेकिन $100 अरब नहीं आया, $1 करोड़ भी नहीं आया। 100 अरब तो बहुत दूर की बात है, बल्कि 5300 अरब की करप्शन ज़रूर हो गई है। ये तो यहाँ पे होती है जी खबर ख़त्म। और अगली खबर की हम तरफ बढ़ते हैं, जो कि वो है इमरान खान साहब से मुतालिक। इमरान खान साहब से मुतालिक ये खबर है जी कि इन्होंने बैन किया हुआ है, कैद तन्हाई में रखा हुआ है, उनके साथ गैर इंसानी सलूक किया जा रहा है। और जो अभी लेटेस्ट रिपोर्ट्स आई हैं उसमें कुछ बातें तो पहले से इल्म है कि उनका मेडिकल चेकअप नहीं करवाया जा रहा प्राइवेट डॉक्टर्स के साथ। उनका किसी किस्म का तवील अरसा हो गया, 14 माह हो गए हैं, उनका मेडिकल चेकअप नहीं हुआ। नंबर 1। नंबर 2, उनको कैद तन्हाई में रखा हुआ है और उनको वॉक करने की भी सहूलत नहीं है। और 50 फुट एरिया है जहाँ पे 23 घंटे के बाद उनको निकाला जाता है, सिर्फ 50 फुट का एरिया। और उसके बाद 1 घंटे के अंदर अंदर उन्होंने बाहर। और फिर अगली बात यह है कि उनको पिछले दिनों 23 दिन के बाद निकाला गया उनके सेल से। और फिर कैमरे चारों तरफ लगे हुए हैं उनके सेल के बाहर, उनकी काल कोठड़ी के बाहर, ताकि कोई भी अहलकार वो उनसे मुखातिब ना हो सके। 6-8 कैमरे लगे हुए हैं जी। और जो जेल के हुक्काम हैं और जो उनको खाना देने आते हैं या कोई भी सर्विस करता है तो उसको भी चेक किया जाता है और उसको भी लताड़ा जाता है कि आपने कोई बात नहीं करनी। तो उसके बाद अगला है, उनको रोशनी नहीं दी जा रही और उनको सर्दियों में सर्द कपड़े चाहिए होते हैं, गर्मियों में उनको ठंड चाहिए होती है
اس کا بھی کوئی نہیں ہے انتظام۔ اب اس میں اقوام متحدہ کی طرف سے باقاعدہ طور پہ ایک آ گیا ہے حکم نامہ، اور نہ صرف حکم نامہ ہے بلکہ سخت تشویش کا اظہار بھی کیا گیا ہے، اور عمران خان صاحب کی قید تنہائی کو غیر انسانی نظر بندی کا نام دیا گیا ہے۔ غیر انسانی سلوک کیا جا رہا ہے، ان کے بنیادی حقوق معطل ہیں اور ان کو کرش کیا جا رہا ہے۔ غیر انسانی نظر بندی کی شرط جو ہے صورتحال ختم کی جائے، یہ کہا ہے، قید تنہائی ختم کی جائے۔ اور جمائمہ خان قاسم اور سلیمان کی والدہ، ان کی سابقہ اہلیہ نے بھی ایک ٹویٹ کیا ہے، اور اس میں بھی انہوں نے عالمی برادری سے، انسانی حقوق کی تنظیم میں بتایا ہے کہ ان کے بیٹے بھی عمران خان صاحب کے ساتھ بات نہیں کر سکتے، اور ان کو فون کی سہولت بھی اب میسر نہیں ہے۔ ایک طویل عرصے سے انہوں نے اپنے بیٹوں سے بات نہیں کی، اور یہ بھی پابندی لگی ہوئی ہے۔ تو لہٰذا اقوام متحدہ کی طرف سے واضح طور پر یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ عمران خان صاحب کی نظر بندی، غیر انسانی نظر بندی کا خاتمہ کیا جائے اور قید تنہائی کا خاتمہ کیا جائے، ان کو تمام بنیادی سہولیات مہیا کی جائیں، اور جو 23 گھنٹے تک ان کو سیل میں بند رکھا جاتا ہے، یہ غیر انسانی سلوک ہے، غیر قانونی ہے، اور عالمی قوانین کے خلاف ہے، اور جو انسانی حقوق کے بین الاقوامی قوانین ہیں اس کے بھی یہ خلاف ہے۔ یہ سارا کچھ بتا دیا گیا ہے، اور عمران خان کی قید تنہائی کو بغیر کسی تاخیر کے ختم کرنا چاہیے، یہ کہا گیا ہے۔ جو یہ سلسلہ انہوں نے شروع کیا ہوا ہے، اور جتنا لاسٹ جو تھی ان کی ملاقات کا دن تھا، اس رات جو حرکت کی گئی وہ اس الگ ہے، کیونکہ یہ اس کے بعد کا واقعہ۔ تو عمران خان صاحب کو ایک چھوٹے سے سیل میں انہوں نے کہا رکھا ہوا ہے، قدرتی جو ہے روشنی وہاں پہ نہیں ہے، وینٹیلیشن نہیں ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کو پرووائڈ کی جانی چاہیے۔ تو یہ تو ہے جناب صورتحال، کیونکہ کہا گیا ہے کہ ان کی عمر 72 سال ہے، اور ان کی صحت جو ہے کیونکہ ان پہ قاتلانہ حملہ ہو چکا ہے، گولیاں لگ چکی ہیں، اور پھر جو لاسٹ پچھلے سے پچھلا الیکشن تھا وہ ایک کرین سے بھی گرے تھے، اب اوپر سے کنٹینر سے، اور ان کی ریڑھ کی ہڈی کو بھی چوٹ لگی تھی، اس لیے بھی انہوں نے کہا ہے کہ ان کو ایکسٹرا کیئر کی ضرورت ہے۔ یہ سب کچھ کیا ہے، اور یہ عالمی جبر جو چل رہا ہے اس وقت پاکستان میں سیاسی کارکنان پہ، صحافیوں پہ، اور جو انسانی حقوق پامال کیے جا رہے ہیں، اس سلسلے میں یہ ایک چٹھا آیا ہے اور آرڈر جاری ہوا ہے۔ تو یہ کیونکہ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب ہوں، مریم صاحبہ ہوں، شہباز شریف صاحب ہوں، اور یہ سارے کے سارے جعلی فارم 47 والے جتنے بھی ہیں دینے اور لینے والے، وہ سب کے سب اس وقت مصیبت کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اس سے پہلے 27ویں غیر آئینی ترمیم کو بھی فارغ کر دیا تھا، اس پہ بھی اقوام متحدہ نے بھاری بھرکم اعتراضات عائد کر دیے تھے۔ اب آتے ہیں کچھ اور خبروں کی طرف، تاکہ کچھ اور بھی آپ کو بتایا جائے۔ اگلی خبر ہے جی، پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے نئی سیاسی کمیٹی کا اعلان کر دیا گیا ہے، اور اس سیاسی کمیٹی میں کون کون نہیں ہے اور کون کون ہے۔ پہلے ذرا اس کمیٹی کے نام سن لیں، کیونکہ عمران خان صاحب کی ہدایت پر پولیٹیکل کمیٹی توڑ دی گئی تھی اور تمام کو گھر بھیج دیا گیا تھا۔ اب جو پولیٹیکل کمیٹی بنی ہے اس میں چیئرمین بیرسٹر گوہر ہیں، ممبر اب یہ پولیٹیکل کمیٹی کے ممبرز ہیں، اور اکرم راجہ صاحب ہیں، اور فردوس شمیم نقوی صاحب ہیں، شیخ وقاص اکرم ہیں، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب کو شامل کیا گیا ہے، پھر لیڈر آف اپوزیشن سینٹ راجہ ناصر عباس صاحب کو شامل کیا گیا ہے، لیڈر آف اپوزیشن قومی اسمبلی محمود خان اچکزئی صاحب کو شامل کیا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی پولیٹیکل کمیٹی میں۔ اب یہ جو دو نام ہیں یہ بڑے دلچسپ ہیں، کیونکہ راجہ ناصر عباس صاحب پاکستان تحریک انصاف کے نہیں ہیں، اور محمود خان اچکزئی صاحب پاکستان تحریک انصاف کے نہیں ہیں، لیکن ان دونوں کو لیڈر آف اپوزیشن سینٹ اور لیڈر آف اپوزیشن قومی اسمبلی کی حیثیت سے دونوں کو پاکستان تحریک انصاف کی پولیٹیکل کمیٹی میں شامل کر لیا گیا ہے۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک خوش آئند اطلاع ہے، اور یہ دونوں کا ہونا دونوں رہنماؤں کا، اور یہ کافی، کیونکہ محمود خان اچکزئی صاحب بہت وسیع تجربہ رکھتے ہیں، اور راجہ ناصر عباس صاحب ذرا للکارتے اچھا ہیں۔
تو بہرحال عمر ایوب صاحب جی موجود ہیں اس کمیٹی میں، اور شبلی فراز صاحب ہیں، معین قریشی لیڈر آف اپوزیشن پنجاب اسمبلی ہیں، اور کیونکہ شبلی فراز صاحب کو فارغ کر دیا گیا تھا، ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا، لیکن پولیٹیکل کمیٹی میں موجود ہیں۔ عمر ایوب صاحب 9 مئی والے جو فالس فلیگ آپریشن ہے ان کو فارغ کیا گیا، وہ موجود ہیں جی، اور معین قریشی صاحب ہیں۔ اسی طریقے سے ملک احمد خان بھچر سابق اپوزیشن لیڈر جو 9 مئی کا شکار ہوئے، وہ بھی شامل ہیں، اور سجاد برکی صاحب وہ ہیں OIC یعنی کہ انٹرنیشنل چیپٹر سے، سجاد برکی صاحب امریکہ میں ہوتے ہیں، اور یہ اسی طریقے سے جی صوبائی صدور جو ہیں اور چیف آرگنائزر وہ ان کو شامل کیا گیا، عالیہ حمزہ ہیں، جنید اکبر ہیں، حلیم عادل ہیں، اور داؤد کاکڑ ہیں، 4 صوبوں سے لے لیا گیا۔ کشمیر کے سابق وزیر اعظم سردار قیوم نیازی صاحب کو پولیٹیکل کمیٹی میں شامل کیا گیا، اسد کیسر صاحب شامل ہیں، عامر ڈوگر چیف وہپ شامل ہیں، اور فوزیہ اسشد شامل ہیں۔ یہ ہیں جناب کوارڈینیٹر ہیں سینٹ میں، اور لیڈر آف اپوزیشن کی کوارڈینیٹر کے طور پہ کام کرتی ہیں۔ کومل شوزب کو شامل کیا گیا ہے، اور چاند ملی کو شامل کیا گیا۔ اس طریقے سے گنڈا پور صاحب پولیٹیکل کمیٹی سے شامل نہیں ہیں، اور شہباز گل صاحب کا بتایا جا رہا تھا کہ وہ نہیں ہے، تو شہباز گل صاحب بہت پہلے جو ہیں اس سال کے شروع میں فروری میں ہی وہ اپنے آپ کو کمیٹی سے الگ کر چکے تھے، اور وہ اپنا کام کر رہے ہیں، ان کی اسائنمنٹ کچھ اور ہے امریکہ میں۔ تو یہ سچویشن ہے اور یہ صورتحال ہے، باقی یہ معاملہ ہے جی، تو دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، نئی کمیٹی کس طریقے سے آگے بڑھتی ہے۔ اچھا جی ایک بات بتا دوں کہ یہ نئی کمیٹی جو ہے یہ عمران خان صاحب کی اپروول سے تشکیل دی گئی ہے، اور یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے فردوس شمیم نقوی صاحب کی طرف سے اور سلمان اکرم راجہ صاحب کی طرف سے، مشترکہ طور پر یہ جاری کیا گیا ہے۔ تو فی الوقت جی اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔